بسم الله الرحمن الرحيم. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله. اے دل کہیں نہ جائیو زنہار دیکھنا، اے دل کہیں نہ جائیو زنہار دیکھنا، اپنے ہی بیچ یار کا دیدار دیکھنا. نیرنگیوں سے یار کی حیران ہو جیو، ہر رنگ میں اسی کو نمودار دیکھنا. اے دل کہیں نہ جائیو، اے دل قمار عشق میں ٹک کھیلیو سنبھل، وادی نہ دی جوہار میرے یار دیکھنا. اے دل کہیں نہ جائیو گر نقد جان طلب کرے، وہ شوخ دل ربا گر نقد جان طلب کرے، وہ شوخ دل ربا انکار وان کیجیو زنہار دیکھنا. خوبان اس جہاں کا تماشا جو تو کرے، آئینہ دار طلعتِ دلدار دیکھنا. اے دل کہیں نہ جائیو زنہار دیکھنا، اپنے بیچ یار کا دیدار دیکھنا. ہر گز دوا نہ کیجیو اس غم کی اے ذرا، گد دوان کیجیو اس غم کی اے نیا، سب راحتوں سے غم کو مزیدار دیکھنا. ہر گز دوا نہ کیجیو اس غم کی اے نیا، سب راحتوں سے غم کو مزیدار دیکھنا. آمین ثم آمین، آمین ثم آمین.